وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. اور یاد کرو جب کہ ہم نے کہا فرشتوں سے سجدہ کرو سب کے سب آدم کو, جھک جاؤ آدم کے سامنے. فسجدو, ان سب نے سجدہ کیا, اِلَّا إِبْلِيس, سوائے ابلیس کے. پہلی بات تو یہ سمجھیے کہ تمام ملائکہ کے سجدے کی ضرورت کیا تھی. کیا یہ صرف تعظیمن تھا؟ اور تعظیمن اگر تھا تو کیا آدم خاکی کی تعظیم تھی یا کسی اور شے کی تعظیم تھی؟ مکی صورتوں میں یہ بات دو جگہ واضح کی گئی ہے. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. جب میں اس آدم کی تخلیق مکمل کر لوں اور اس میں اپنی روح میں سے پھونک دوں تب گر پڑنا اس کے سامنے سجدے میں. تعظیم اگر ہے تو آدم خاکی کی نہیں ہے, اس کے اندر جو ڈیوائن ایلیمنٹ ہے, جو ڈیوائن سپارک ہے, جو روح ربانی ہے, میری روح اس کی ہے. اور نمبر دو, اس کی حکمت کیا ہے, علت کیا ہے, غرض و غایت کیا ہے. جیسا کہ میں نے عرض کیا, اس کائنات کی, اس حکومت کے کارندے تو وہ ہیں. خلیفہ بنایا جا رہا انسان کو, جب تک یہ ساری سول سروس اس کے تابع نہ ہو خلافت کیسے کرے گا؟ دیکھیے, میں جانا چاہتا ہوں چوری کرنے کے لیے جانا چاہتا ہوں, راستے میں کتنے فیکٹرز ہوں گے, کتنے فزیکل فینومینا ہوں گے. میں چلنا چاہتا ہوں, میں زمین کو دھکیلتا ہوں, زمین مجھے دھکیلتی ہے, زمین مجھے نہ دھکیلے تو میں کیسے چلوں گا؟ یہ پوری کائنات جو ہے, یہ جب ہم کوئی ارادہ کرتے ہیں اور کوئی فیل کرتے ہیں تو اس فیل کے پورے ہونے میں, اس کے ظہور میں, نہ معلوم کس کون کون سے ایلیمنٹس ہیں, کون کون سی فورسز آف دی نیچر ہیں جو ہمارے ساتھ موافقت کرتی ہے تو ہم وہ کام کر سکتے ہیں. اور ان سب پر فرشتے معمور ہیں, ہر ایک کی اپنی ڈومین ہے. اگر وہ تابع نہ ہو تو خلافت کی کوئی معنی نہیں. خلافت دی گئی ہے, یہ ادھر جانا چاہتا ہے جانے دو, یہ نماز کے لیے مسجد میں جانا چاہتا ہے جانے دو, یہ چوری کے لیے نکلا ہے نکلنے دو. اس لیے کہ اس کو جو اختیار دیا گیا ہے, اس کے اختیار کے استعمال میں یہ تمام جو قوتیں ہیں وہ اس کے ساتھ موافقت کرتی ہیں, تب اس کا کوئی ارادہ, وہ اچھا ہو یا برا, وہ پایہ تکمیل کو پہنچ سکتا ہے. یہ گویا کہ سبارڈینیشن اس کے لیے سمبل, کہ تمام فرشتوں کو جھکا دیا گیا. البتہ اس آیت میں ایک مغالطہ پیدا ہوتا ہے, الا ابلیس, سوائے ابلیس کے. مغالطہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ شاید وہ بھی فرشتہ تھا, اس لیے کہ حکم تو فرشتوں کو دیا گیا تھا. پھر نوٹ کیجئے, اس سے پہلے, بہت پہلے سورہ کہف نازل ہو چکی ہے, اور سورہ کہف میں فرما دیا گیا ہے, کان من الجن نے ففسق عن امر ربی, وہ جن تھا, پس اس نے سرکشی کی اپنے رب کے حکم سے. فرشتے کی شان یہ نہیں ہے, وہ اللہ کے کسی حکم کی سرتابی نہیں کرتا. لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون, وہ اللہ کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کرتے اور جو حکم ملتا ہے بجا لاتے. یہ جنات کے اندر اختیار تھا, جیسے اختیار انسانوں کو دیا گیا ہے. جنات میں نیک بھی ہیں, بد بھی ہیں, اعلیٰ بھی ہیں, ادنا بھی ہیں, جیسے انسانوں میں. لیکن یہ عزازیل جو جن تھا, علم اور عبادت دونوں کے اعتبار سے بہت بلند ہو گیا تھا, اور یہ فرشتوں کا, یوں سمجھئے کہ ہم نشین, فرشتوں کے ساتھ کچھ طور سے شامل. جیسے بہت سے انسان بھی اگر اپنی بندگی میں, زہد میں, عبادت میں, نیکی میں ترقی کریں تو ان کا ملائے اعلیٰ کے ساتھ, عالم ارواح کے ساتھ, عالم ملائکہ کے ساتھ ایک رابطہ قائم ہوتا ہے. اسی طریقے سے وہ جو عزازیل تھا, جن ہونے کے باوجود اپنی نیکی, عبادت, پارسائی اور اپنے علم میں فرشتوں سے بہت آگے تھا, اس لیے معلم الملکوت کی شکل اختیار کر چکا تھا. اس کو اپنی زون تھا یہ بات, جیسا کہ میں نے عرض کیا, سات مرتبہ قرآن میں یہ بات آئی ہے, قصہ ابلیس و آدم, کہ فرشتوں کو حکم ہوا کہ سجدہ کرو, سب جھک گئے, ابلیس نے سجدے سے انکار کر دیا. سات مرتبہ, یہ ساتویں مرتبہ ہے جو ہم پڑھ رہے ہیں. مصحف میں پہلی مرتبہ آ رہا ہے,
ترتیب نزول میں ساتویں مرتبہ آ رہا ہے. یہ آدم و ابلیس کا قصہ اس سے آگے سورہ آراف میں آئے گا, پھر سورہ ہجر میں آئے گا, سورہ بنی اسرائیل میں آئے گا, سورہ کہف میں آئے گا, سورہ طہ میں آئے گا, سورہ صاد میں آئے گا, چھ مرتبہ مکی قرآن میں, ایک مرتبہ یہاں. تو یہاں اشارہ نہیں کیا اس لیے مغالطہ ہو سکتا ہے, لیکن یہ کہ سورہ کہف میں آپ کو بتا چکا ہوں, کانا من الجن ففسق عن امر ربی, اس نے اپنے رب کے حکم سے سرتابی کی. نام اس کا عزازیل تھا, ابلیس اس کا صفاتی نام ہے اب, اس لیے کہ اب لسو کے معنی ہوتے ہیں مایوس ہو جانا. یہ اللہ کی رحمت سے بالکل مایوس ہے, اور مایوس جو ہو جائے وہ شیطان ہو جاتا ہے. اب میرا تو چھٹکارا نہیں ہے, جتنوں کو برباد کر سکوں کروں, میری تو آتما خراب ہو چکی ہے, جتنوں کو اپنے ساتھ, ہم تو ڈوبے ہیں سلم, تم کو بھی لے ڈوبیں گے. اب وہ شیطان اس معنی میں کہ انسان کی عداوت اس کی گھٹی میں پڑ گئی, اس نے اللہ سے پھر اجازت بھی لی کہ مجھے مہلت دے دے یوم یبعثون, قیامت تک کے دن کے لیے, تو میں ثابت کر دوں گا کہ یہ آدم اس رتبے کا حقدار نہ تھا, مستحق نہ تھا جو اسے دیا گیا. انا خیر منہ, میں اس سے بہتر ہوں. خلقتنی من نار وخلقتہ من طین, تو نے مجھے آگ سے بنایا, اسے گارے سے بنایا. لیکن یہ تکبر ہے در حقیقت کہ جس نے اسے راندہ درگاہ حق کر دیا. وَاسْقُ اللَّهِ لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ, ابا اس نے انکار کیا, وَاسْتَكْبَرَ اور تکبر کیا, استکبار کیا. وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ, کانا عربی زبان میں دو طرح کا ہوتا ہے, تامہ ناقصہ. ایک معنی یہ ہو سکتے ہیں کہ ہو گیا, اب اپنے اس استکبار اور انکار کی وجہ سے کانا من الکافرین, وہ کافروں میں سے ہو گیا. ایک کانا تامہ ہوتا, تھا ہی کافروں میں سے, یعنی اس کے اندر سرکشی چھپی ہوئی تھی, اب ظاہر ہو گئی. یہ معاملہ ہوتا ہے, کسی شخص کی بدنیت ہی اس کے اوپر پردے پڑے رہتے ہیں نیکی کے, زہد کے, کسی خاص وقت میں آ کر وہ ننگا ہو جاتا ہے, اور جو اس کے اندر تھا اصل, اس کی حقیقت, وہ سامنے آ جاتی, اس کا امکان ہے. تو دونوں معنی اس کے ہو سکتے ہیں.